27वीं तरमीम की मंजूरी के लिए हुकूमत इन एक्शन। कौमी असम्बली से तरमीम 14 नवंबर को मंजूर कराने का फैसला। वज़ीर आज़म ने तमाम वज़रा और अरकान पार्लियामेंट के गैर मुल्की दौरे मनसूख कर दिए। अरकान पार्लियामेंट को इस्लामाबाद में मौजूद रहने की हदायत। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक की ज़ेर सदारत हाउस बिजनेस मुशावरती कमेटी का इजलास। तमाम पार्लिमानी जमातों के रहनुमाओं की शिरकत। कौमी असम्बली इजलास के एजेंडे और शेड्यूल की भी मंजूरी। इजलास में तहरीक इंसाफ के पार्लिमानी लीडर ने शिरकत नहीं की। मुजव्वज़ा आईनी तरमीम जुम्मे को सेनेट में पेश की जाएगी। हुकूमत ने ड्राफ्ट और जुम्मे को पेश किए जाने से मुतल्लिक पीपल्स पार्टी को आगाह कर दिया। मुजव्वज़ा ड्राफ्ट में आर्टिकल 140A में तरमीम की शक शामिल नहीं। दोनों ऐवानों की कमेटी आईनी तरमीम के ड्राफ्ट पर सिफारिशात देगी। पीपल्स पार्टी के कानूनी माहिरीन ने आईनी तरमीम की शकों पर सिफारिशात मुरतब कर ली। पीपल्स पार्टी की CEC का इजलास आज कराची में होगा। CEC को आईनी तरमीम पर हुकूमती ड्राफ्ट पर एतमाद में लिया जाएगा। सताईसवीं तरमीम इस ईवान के रूह के मनापी है, आइन के रूह के मनापी है। हुकूमत होश के नाउन ले, इस स्टेज पे कौम को मजीद डिवाइड ना करे। कोई ऐसे तरमीम ना लेके आए जिससे आदलिया मजीद दाव पे लग जाए। आप पूरे वफाक को दाव पे लगा रहे हैं। शायद इस मरतबा हमें मौलाना साहब के घर के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे और आपके साथ शायद कमेटी में भी नहीं बैठना पड़ेगा, लेकिन हम अपना आवाज एहतजाज के तौर पर ईवान पे उठाएंगे कि ये ईवान पे हमला। बैरिस्टर गौहर ने 27वीं तरमीम को वफाक के लिए खतरा करार दे दिया। कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल करते हुए कहा, पूरे मुल्क में हलचल है कि वफाक सूबों पर हमला आवर हो रहा है। 27वीं तरमीम ईवान और आइन की रूह के मुनाफी है। आप कुछ लोगों को पावर देंगे तो वफाक खतरे में आएगा। अगर आप NFC के पिछले अवार्ड में कमी कर रहे हैं तो आप वफाक को दाव पर लगा रहे हैं। आप पाकिस्तान की सालमियत को खतरे में न डालें। हमने मौलाना साहब से मिलकर कोशिश की तो आईनी अदालत से आईनी बेंच की जानिब आए। शायद इस बार हमें मौलाना के घर के चक्कर भी ना लगाने पड़े। शायद इस बार हमें स्पीकर के साथ कमेटी में भी ना बैठना पड़े। 18वीं तरमीम में यकीन दहानी करवाई गई थी, NFC में हिस्सा गुज़िश्ता से कम नहीं होगा। तारिक फजल चौधरी ने कहा कि 27वीं तरमीम को मुतनाज़ बनाने की कोशिश की मजम्मत करता हूँ। खैबर पख्तूनख्वा में अपना क़िबला दुरुस्त फरमाएं। आप बताएं, दहशतगर्दी के खिलाफ आपकी क्या पॉलिसी है? अफगान तालिबान से मुतालबा है कि TTP की हिमायत छोड़ दें। साहब एक बड़े धीरज और बड़े सॉलिड सियासतदान हैं। हमेशा सियासत के अंदर और पाकिस्तान के अंदर उनकी ज़रूरत रहती है और उन्होंने हमेशा पाकिस्तान का साथ दिया है। पाकिस्तान के लिए जो अच्छी तजावीज़ होगी उनकी तरफ से वो आएंगी, जो नहीं होंगी वो एड्रेस किया जाएगा। मौलाना साहब का होना बहुत ज़रूरी है पाकिस्तान की बका और सलामती के लिए। आफरीदी साहब आए हैं, नए हैं, जवान हैं, ग्रास रूट से एक अच्छा प्रेसिडेंट तय हुआ है। प्रोग्रेसिव KPK के लिए कुछ करे, स्कूल कॉलेज सड़कें तामीर करे, कोई अच्छी चीज़ करे और इमरान खान साहब के लिए एक अच्छा रास्ता बनाए। मौला झड़ की सियासत करनी तो फिर इंतजार है कराची इस्लामाबाद को आए। आप देखेंगे फैंटा भी लगेगा, गवर्नमेंट का ऑप्शन है, बैन का भी गवर्नमेंट का ऑप्शन है, गवर्नमेंट का गवर्नर राज का भी ऑप्शन। फैसल वापडा का 27वीं तरमीम पर मौलाना को मिलाने का मिशन। सेनेटर फैसल वापडा की सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात। मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, मौलाना फजलुर रहमान ने कहा, तजावीज़ का जायजा लूंगा। पाकिस्तान की बका के लिए मौलाना का साथ ज़रूरी है। मैं 27वीं के बाद 28वीं तरमीम के लिए भी बेताब हूँ। मजीद कहा, सोहेल आफरीदी का आगे आना अच्छी बात है। अगर इस्लामाबाद आकर इंतशार की सियासत करेंगे तो फेंटा भी लगेगा और पाबंदी भी। फौज को एनर्जी देने की ज़रूरत है, मजबूत करेंगे। अफवाज मजबूत होगी तो मुल्क का दिफा मजबूत होगा। 27वीं आईनी तरमीम पर सियासी हलचल। तहरीक इंसाफ के वफ़द की मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात। असद कैसर, महमूद खान अचकजई, राजा नासिर अब्बास शामिल। मुलाकात में मुजव्वज़ा 27वीं आईनी तरमीम पर बातचीत। मौजूदा सियासी सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल। MQM की 27वीं तरमीम की हमायत। खालिद मकबूल सदीकी कहते हैं, तरमीम गुड गवर्नेंस और सूबों में बेहतर हम आहंगी से मुताल्लिक है। पाकिस्तान तारीख के बदतरीन दौर से गुजर रहा है। मुल्क की खातिर 26 के बाद 27वीं तरमीम की ज़रूरत है तो कोई फ़िक्र की बात नहीं। फारूक सत्तार ने कहा, सूबाई खुद मुख्तारी के लिए 18वीं तरमीम लाई गई थी। सूबाई खुद मुख्तारी के बाद अब अगला मरहला तो बल्दियाती खुद मुख्तारी का होना चाहिए। आइन में जरूरियात को देखते हुए तरमीमें होती हैं। 26वीं आइनी तरमीम आई तो उसमें भी आपने देखा कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जो है बहुत ही मुतहरक होकर
جو بھی بہتری کے فیصلے تھے اس کے لیے انہوں نے کردار ادا کیا. 27ویں آئینی ترمیم کے جو نقطے ہیں ان پہ ڈیٹیل میں بات چیت ہوگی. جب تک فیصلے ہو نہ جائیں, ڈیٹیل میں بات چیت نہ ہو جائے, تب تک جو ہم لوگ ایک رائے قائم کر دیتے ہیں, وقت کا انتظار کیا جائے. ایک ڈیموکریٹک پارٹی ہے, ہر چیز کو ویٹیج دے گی, ہر چیز کو سمجھے گی, اور اس کے بعد جو پاکستان کے حق میں ہوں گے فیصلے, پاکستان پیپلز پارٹی وہی فیصلے کرے گی. 27ویں ترمیم پر حتمی فیصلے تک قیاس آرائیاں نہیں چاہیے ہیں. سینئر وزیر سندھ شرجیل میمن کی میڈیا سے گفتگو, کہا کہ کس کا ساتھ دینا ہے کس کا نہیں, پیپلز پارٹی سوچ سمجھ کر فیصلے کرے گی. آئین میں ضروریات کو دیکھتے ہوئے ترمیم ہوتی ہے. چیئرمین بلاول بھٹو سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی سے مشاورت کے بعد ہی کوئی فیصلہ کریں گے. ای چالان سے کراچی میں بہتری نظر آئی. خواہش ہے حکومت کو چالان کے مد میں 1 روپیہ نہ ملے. ہم ٹیکس میں چھوٹ کا کلچر ختم کریں گے. 27ویں آئینی ترمیم صوبائی خود مختاری پر ڈاکہ ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی ترمیم کی مخالفت. پارلیمنٹ میں گفتگو کرتے کہا, صوبائی خود مختاری پر کسی قسم کے عملے کو برداشت نہیں کریں گے, اس کی ہم مخالفت کریں گے. جمہوری راستہ اختیار کر رہا ہوں, جمہوریت کو کمزور کرنے کی ہر کوشش ناکام بنائیں گے. سہیل آفریدی کی بانی سے ملاقات کے لیے پارلیمنٹ میں قرارداد جمع. سہیل آفریدی بولے, عدالتی احکامات کے باوجود بانی سے ملاقات نہیں کرائی گئی. پارلیمنٹ سپریم ہے, اس لیے یہاں قرارداد جمع کرانا مناسب سمجھا. محنت جیت گئی, پیسہ ہار گیا. زہران ممدانی کو شکست کے لیے اربپتی افراد نے ہر ہتھکنڈا اختیار کیا. امریکی جریدے فوربس کے مطابق 26 اربپتی افراد نے $2 کروڑ 20 لاکھ سے زائد کی رقم سے زہران ممدانی کے خلاف مہم چلائی. صرف 2 امیر شخصیات ممدانی کے انتخابی مہم میں مالی مدد کی. مسلمان و فلسطین حمایتی ہونے پر ریپبلکنز نے بھی شدید تنقید کا نشانہ بنایا. امریکی ریاستی انتخابات میں بڑے برج الٹ گئے. ڈیموکریٹس نے ورجینیا نیو جرسی کی گورنرشپ جیت لی. ایبیگیل اسپین برجر ورجینیا کی پہلی خاتون گورنر منتخب. ڈیموکریٹ پارٹی کی امیدوار غزالہ ہاشمی ورجینیا کی نائب گورنر منتخب. غزالہ ہاشمی منتخب ہونے والی پہلی مسلم نائب گورنر ہے. ادھر نیو جرسی میں مکی شیرل نے ریپبلکن امیدوار جیک سیٹاریلی کو شکست دے دی. ٹرمپ کی اپنے امیدوار کو شکست پر انوکھی منطق. امریکی صدر نے ہارنے کی 2 وجوہات پیش کر دیں. کہا, نیو یارک الیکشن ہارنے کی بڑی وجہ شٹ ڈاؤن تھا. ہم اس وقت طویل ترین حکومتی شٹ ڈاؤن کا سامنا کر رہے ہیں. ملک میں طویل ترین شٹ ڈاؤن ڈیموکریٹس کی وجہ سے ہوا. شکست کی دوسری وجہ بیلٹس پر میرا نام نہ ہونا تھا. دوسری جانب ٹرمپ کے حمایت یافتہ اینڈریو کومو نے شکست تسلیم کر لی. زہران ممدانی کو جیت کی مبارکباد بھی دی. صدر مملکت کی امیر قطر شیخ تمیم بن حمد الثانی سے اہم بیٹھک. دونوں رہنماؤں کا تاریخی اور برادرانہ تعلقات مزید مضبوط بنانے کا عزم. امیر قطر کا پاکستانی کمیونٹی کی تعداد میں اضافے کی خواہش کا اظہار. پاک سعودی دفاعی معاہدے کو بھی خوش آئند قرار دیا. امیر قطر کا آئندہ سال دورہ پاکستان کا بھی اعلان. صدر مملکت کی چینی نائب صدر ہان زنگ سے بھی ملاقات. علاقائی عالمی فورمز پر کبھی تعاون جاری رکھنے پر اتفاق. کہا کہ چین سے دوستی پاکستان کی خارجہ پالیسی کا بنیادی ستون ہے. پاکستان اور چین آہنی بھائی اور ہر موسم کے اسٹریٹجک شراکت دار ہیں. چینی نائب صدر بولے, سی پیک کے دوسرے مرحلے میں پاکستان کی ترقی کے لیے تعاون جاری رکھیں گے. 2.5 لاکھ سے زائد جعلی شناختی کارڈز کی نشاندہی. بیشتر افغانی باشندے نکلے. ملک میں مقیم غیر قانونی افغان باشندوں کے خلاف کارروائی تیز. جعلی شناختی کارڈ کی نشاندہی کے لیے خصوصی سافٹ ویئر کا استعمال. پشین, چمن اور کوئٹہ میں مقیم پاکستانیوں کی فیملی ٹری میں افغانی شامل ہونے کا انکشاف. شہریوں کی لا علمی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایجنٹس نے بھاری رقوم لی. جعلی کارڈ خود کار طریقے سے بلاک. مقررہ مدت میں تصدیق نہ کرانے والے کارڈ منسوخ کیے جائیں گے. پاک افغان مذاکرات کے لیے ایک اور بیٹھک. استنبول میں آج بات چیت کا چوتھا دور ہوگا. پاکستان کا اعلیٰ سفارتی اور عسکری سطح کا وفد ترکیہ پہنچ گیا. وزیر دفاع خارجہ آصف پاک افغان مذاکرات کے حوالے سے پرامید 365 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا, پیش رفت کے امکانات ہوتے ہی ہیں تو بات چیت کی جاتی ہے. امید ہے افغانستان دانش مندی کا مظاہرہ کرے گا.
معیشت پر خسارے کے بادل گہرے، رواں مالی سال کے پہلے 4 ماہ میں تجارتی خسارہ 38% بڑھ گیا، جولائی تا اکتوبر 12 ارب 58 کروڑ ڈالر تک پہنچ گیا۔ گزشتہ سال اسی مدت کے دوران تجارتی خسارہ 9 ارب 11 کروڑ ڈالر تھا۔ جولائی سے اکتوبر کے دوران برآمدات میں 4% سے زیادہ کمی، درآمدات 15.13% اضافے سے 23 ارب ڈالر سے بڑھ گئی۔ سندھ سبز اور ڈیجیٹل معیشت کی طرف بڑھ رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کراچی میں فیوچر سمٹ سے خطاب، کہا کراچی پاکستان کا معاشی ہب ہے۔ سندھ حکومت کاروباری سرگرمیوں کے فروغ کے لیے ہر ممکن اقدامات کر رہی ہے۔ ایسا نظام بنا رہے ہیں جہاں کسی نوجوان کو کامیابی کے لیے صوبہ نہ چھوڑنا پڑے۔ ای گورننس کے ذریعے بیوروکریسی کم اور خدمات میں آسانی پیدا کر رہے ہیں۔ کرپشن پر نوکری سے ہاتھ دھونا پڑ گئے، این سی سی آئی اے کے 7 افسران مستعفی، ڈی جی این سی سی آئی اے نے استعفے وزارت داخلہ کو بھجوا دیے، منظوری وزارت داخلہ دے گی۔ مستعفی افسران میں ایڈیشنل ڈائریکٹر سرفراز چودھری، ڈی ڈی زوار احمد شامل، اے ڈی مجتبیٰ ظفر، شعیب ریاض اور محمد عثمان، سب انسپکٹر یاسر رمضان اور علی رضا شامل۔ افسران کے خلاف کرپشن اور بدعنوانی کا مقدمہ درج تھا۔ آڈیو لیک کیس، علی امین گنڈا پور کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری، سیشن کورٹ اسلام آباد کا سابق وزیر اعلیٰ کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم۔ علی امین گنڈا پور کی عدم دستیابی کے باعث فرد جرم کی کارروائی بھی مؤخر، سماعت 5 دسمبر تک ملتوی۔ متنازع ٹویٹس کیس، ہادی علی چٹھا اور ایمان مزاری کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری۔ پی ایچ آئی کے سابق سیکرٹری اطلاعات احمد جواد گرفتار، پی کا قانون کے تحت G13 اسلام آباد سے حراست میں لیا گیا۔ احمد جواد کے خلاف پاک بھارت جنگ کے دوران متنازع ٹویٹ کرنے کا مقدمہ درج ہے۔ تھانہ سی ڈی ڈی مقدمہ اسد کیسر، شبلی فراز، عمر ایوب اور علی نواز امان کے وارنٹ جاری۔ انسداد دہشت گردی عدالت کا ملزمان کو 11 نومبر تک گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم۔ ملزم متعدد بار طلبی کے باوجود عدالت پیش نہیں ہوئے تھے۔